बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 25 दिसंबर 2025 है और आज एक तो पूरी दुनिया के जितने भी ईसाई हैं, जहाँ कहीं भी हैं, वो क्रिसमस मना रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में हम कायद-ए-आज़म का 149वां यौम पैदाइश मना रहे हैं। पूरे तुम-तराक के साथ सरकारी सतह पर मनाया और पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से छुट्टी भी है और मियां नवाज शरीफ साहब की सालगिरह भी 25 दिसंबर ही को होती है। मुस्लिम लीग नून वाले भी केक काटेंगे, उनके लिए दोहरी खुशी है। एक तो बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उनका यौम पैदाइश और दूसरा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह और तीसरी खुशी भी उनके लिए है कि क्रिसमस भी आज है। आज ईसाई भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम मना रहे हैं। पूरी दुनिया में ईसाइयों की आज ईद है। इस हवाले से पाकिस्तान में भी कई जगह पर तकरीबात हो रही हैं। कायद-ए-आज़म की पैदाइश के हवाले से सबसे बड़ी तकरीब कहाँ पे हो सकती है? कायद-ए-आज़म के मज़ार पे, और वहाँ पे इकट्ठे गए हैं वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब और उनके साथ हैं जनाब टेसोरी साहब जो गवर्नर है वहाँ के। उनकी तरफ से वहाँ पे एक अजीब किस्म की बात कर दी गई है, ना जाने किसको उन्होंने मालिश करने की कोशिश की है, पॉलिश करने की कोशिश की है। उनकी तरफ से क्या कहा गया? कल शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ से भी कहा गया कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन ये साहब वहां से बोले। उनकी तरफ से कहा गया टसोरी साहब की तरफ से कि तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। ये इस तरह की पार्टी और उस तरह की पार्टी है। बहरहाल मुराद अली शाह साहब उनके साथ खड़े हुए खामोशी से सुन रहे थे। ये कहाँ पे गए हैं? कोई शर्म होती, कोई हया होती है तो इनको कुछ भी नहीं है। कायद-ए-आज़म के मज़ार पे जाके वहाँ पे मोहब्बत की बात करने की बजाय, वहाँ पे यकजहती की बात करने की बजाय, वहाँ पे एक पेज पर आने की बात करने की बजाय वहाँ पे नफरत तकसीम कर रहे हैं। जनाब टसोरी साहब, इनके बारे में सुना था कि इनकी छुट्टी हो रही है तो उन्होंने पूरे कराची में बैनर लगवा दिए कि टसोरी तेरी बड़ी ज़रूरत है, टसोरी ना जाओ छोड़कर। इस तरह के बैनर इनकी तरफ से लगवा दिए गए। तो अब इनकी तरफ से ना जाने किसकी इस तरह से चापलूसी की जा रही है कि कहा गया कि इमरान खान के साथ, तहरीक इंसाफ के साथ बिल्कुल मुज़ाकरात ना किए जाएं। वैसे मुज़ाकरात के बगैर आगे मामला बढ़ ही नहीं सकते, लेकिन ये हुकूमत भी नहीं चाहती और इनके सरपरस्त शायद चाहते हों या ना चाहते हों। तहरीक इंसाफ भी नहीं इनके साथ मुज़ाकरात करना चाहती। तहरीक इंसाफ इमरान खान की तरफ से चंद शराइत रखी गई हैं, उसके अलावा इमरान खान भी मुज़ाकरात नहीं चाहते। बहरहाल दोनों तरफ से आप यूं समझ लें कि अंदर से कुछ और है, बाहर से कुछ और है। दोनों तरफ से मुज़ाकरात की पेशकश भी की जाती है और मुज़ाकरात के हवाले से संजीदा भी नहीं है। फरीक़ैन मुज़ाकरात के लिए हरगिज़ भी संजीदा नहीं, ना तहरीक इंसाफ संजीदा है और ना ही ये हुकूमत संजीदा। हो सकता है कि तहरीक इंसाफ तो संजीदा हो, लेकिन उनको पता है कि इनके हाथ में कुछ भी नहीं है, ये कुछ भी देने की पोजीशन में नहीं है, इसलिए वो नहीं चाहते कि इनके साथ मुज़ाकरात हो। इमरान खान की तरफ से कहा जाता है कि मुज़ाकरात उनके साथ ही हो सकते हैं जो बाइख्तियार हैं, लेकिन आज की रजीम इनको तो कहीं से पकड़ के लाया गया, भानमती का कुनबा बैठा दिया गया। इनके पास क्या इख्तियार हो सकता है, क्या इक़्तिदार हो सकता है? बहरहाल उनके पास जो कुछ भी है उससे ही वो बड़े खुश हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं तो उनकी मनमर्जी है। और सबसे बढ़कर ये है कि जेलों से तो महफूज हैं। अगर इमरान खान की हुकूमत होती या फिर कोई और इक़्तिदार में आया होता, वोटों के ज़रिए आया होता या फिर इलेक्शन के ज़रिए आया होता, तो ये लोग जो आजकल इक़्तिदार में हैं ये अंदर होते, यकीनी तौर पर अंदर होते, जितना कुछ इनकी तरफ से किया गया है। गुज़श्ता रात फील्ड मार्शल साहब की सरबराही में कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस भी हुई है। उसमें भी दो टोक पैगाम दिया गया है कि पाकिस्तान की हिफाजत के लिए किसी भी हद तक जाएंगे और किसी के हाथों ब्लैक मेल नहीं होंगे। साथ ये भी कहा गया है कि सियासी अनासर हो या फिर कोई भी हो, कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। हुकूमत और पाक फौज की मुश्तरका कोशिशों, आवाम की सबद कदमी हमायत के बायस हमारा मुल्क बतदरीज मगर यकीनी तौर पर इस्तेहकाम, वसी मौक़े, इज़्ज़त व वक़ार की तरफ बढ़ रहा है। ये फील्ड मार्शल साहब की तरफ से कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में खिताब करते हुए कहा गया है। कोर कमांडर के एलानिये में कहा गया है कि मुसल्लह अफवाज और अवाम के दरमियान तफरका की किसी को हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। फील्ड मार्शल का अफवाज की सलाहियतों पर इजहार एतमाद किया गया। कश्मीरियों के लिए साबित कदमी का अयादा किया गया। फ़लस्तीन पर मौक़िफ़ की इस कॉन्फ्रेंस में तौसीक की गई है।
تو اب چلتے ہیں لندن میں، وہاں پہ شہزاد اکبر پر حملہ کیا گیا ہے، اور جیسے ہی ان پر حملہ کیا گیا، جس طرح سے انڈیا میں کوئی تھوڑی سی چڑیا بھی پر مارتی ہے، تھوڑی سی بھی کوئی تخریب کاری ہوتی ہے، دہشت گردی ہوتی ہے، کسی قسم کی کوئی بھی ناروا کاروائی ہوتی ہے، تو بھارت کی طرف سے نہ صرف یہ کہ بھارت کے اندر بلکہ دنیا میں کہیں بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو جاتا ہے تو بھارت کی طرف سے فوری طور پر پاکستان پر الزام لگا دیا جاتا ہے۔ شہزاد اکبر پر کسی کی طرف سے حملہ کیا گیا، کہا گیا ہے کہ یہ کوئی انگریز تھا، یعنی سفید فام تھا، اور اس کی طرف سے شہزاد اکبر کے گھر پر بیل دی گئی یا پھر دستک دی گئی۔ شہزاد اکبر صاحب خود باہر آئے تو اس نے شہزاد اکبر کو، شہزاد اکبر خود بھی ماشاءاللہ سے تگڑے ہیں، مضبوط ہیں، لیکن اس کے ہتھے چڑھ گئے، اس نے ان کو تھپڑ مارے، ان کو مکے مارے، کہا گیا ہے کہ ناک پر ان کو 2 جگہ پہ کریک آیا، اور اسی طرح سے جبڑے پر بھی کریک آیا۔ سنا یہ گیا ہے کہ بندے کا پورا ڈھانچہ، جتنی بھی ہڈیاں، سب سے زیادہ جبڑے کی ہڈی مضبوط ہوتی ہے، کہا گیا ہے کہ اس میں بھی کریک آیا ہے، اور ناک کی ہڈی میں بھی 2 کریک آئے ہیں۔ ان کو فوری طور پر ہاسپٹل لے جائے گا، اور اس کے بعد ان کو گھر منتقل کر دیا گیا ہے۔ شہزاد اکبر کی کس کس کے ساتھ دشمنی ہو سکتی ہے؟ بہرحال جیسا کہ کہا کہ جیسے کوئی انڈیا میں واقعہ ہوتا ہے تو بھارت کی طرف سے پاکستان پر الزام لگا دیا جاتا ہے۔ اس طرح سے جو شہزاد اکبر کے حامی ہیں ان کی طرف سے بلا سوچے سمجھے فوری طور پر پاک فوج پر الزام لگا دیا گیا کہ یہ دیکھیں، یہ پاکستان کو مطلوب ہے اور پاک فوج کے حوالے سے اس طرح کی باتیں کرتا ہے، اور اس کے پیچھے ISI یا MI ہو سکتی ہے، یہ ان کی طرف سے الزام لگا دیا گیا۔ میرا خیال ہے کہ یہ جلد بازی میں لگایا گیا الزام ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی دوسرا یا تیسرا فریق اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہو تو اس کی طرف سے ایسا حملہ کروا دیا گیا اور اس نے اپنا سکور حاصل کرنا ہو تو یہ حملہ کیا گیا ہو۔ بہرحال انگلینڈ میں ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ سفارش کی وجہ سے کسی کو پکڑ لیا جائے، کسی کو چھوڑ دیا جائے۔ تحقیقات ہوگی تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہاں پہ ہم نے یہ بات کرنی ہے کہ جو لوگ پاک فوج کی طرف فوری طور پر انگلیاں اٹھا دیتے ہیں ان کو احتیاط کرنی چاہیے۔ باقی یہ ہے کہ شہزاد اکبر کو بھی اپنی احتیاط کی پوری محتاط رہنے کی ضرورت تھی، اور اب بھی ہے۔ عادل راجہ اور بیرسٹر شہزاد کو پاکستان لانے کی پوری کوشش کی گئی، وہاں پہ ہمارے وزیر داخلہ صاحب بھی گئے، لیکن ان کو لانے میں ناکام رہے، کامیاب نہ ہو سکے۔ اس بنا پر بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہو کہ پاکستان کی طرف سے یہ حملہ کروایا گیا ہے۔ یہاں پہ ہم نے یہ کہنا ہے کہ ان کو، شہزاد اکبر صاحب کو، اپنی سیکیورٹی مضبوط رکھنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ حملہ آور آیا تھا، اگر شہزاد اکبر صاحب کو دروازہ کھولنے نہ جاتے، ان کا بچہ جاتا، بیٹی جاتی، اہلیہ جاتی، تو ان کے ساتھ بھی کوئی خیر نہیں کرنی تھی، کیونکہ اس کا مقصد یہی لگ رہا تھا کہ انہوں نے ان کو نقصان پہنچانا ہے، ان کو اذیت دینی ہے، تو ان پر، ان کے بچوں پر حملہ کیا جاتا تو تب بھی ان کے لیے کتنا زیادہ وہ صدمے والی بات ہوتی۔ تو جس نے بھی اس کو ہائر کیا یا اس کا اپنا کوئی ذاتی سکور تھا، ذاتی معاملہ تھا، وہ انشاءاللہ جلد سامنے آ جائے گا۔ تو باقی شہزاد اکبر صاحب کو اپنی سیکیورٹی مزید بھی بہتر کرنی چاہیے۔ جس طرح سے یہاں سے 2 لوگوں کو لانے کے لیے ان کی طرف سے، محسن نقوی صاحب کی طرف سے کوشش کی گئی تھی، اسی طرح سے یہ پتہ چلا کہ امریکہ سے بھی 3 ایسے ہی لوگ، امریکہ کو خط لکھا گیا ہے کہ یہ پاکستان کے حوالے کیے جائیں۔ ایک تو نام لیا گیا ہے شہباز گل صاحب کا، اور دوسرا نام لیا گیا ہے محیط پیرزادہ کا، اور تیسرا نام لیا گیا ہے احمد نورانی صاحب کا۔ دیکھتے ہیں کہ امریکی حکومت اس خط پر کوئی عمل کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ چلتے چلتے زلفی بخاری صاحب کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ ان کو بھی انٹرپول کے ذریعے پاکستان لانے کی پوری کوشش کی گئی، لیکن اب یہ پتہ چلا ہے کہ انٹرپول کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ان کو وہاں سے جہاں کہیں بھی ہیں پاکستان نہیں لے جایا جا سکتا۔ کیوں نہیں لے جایا جا سکتا؟ ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے، انٹرپول کی طرف سے کہا جا رہا ہے، جو زلفی بخاری اور ان کے حامیوں کی طرف سے بتایا گیا ہے، انہوں نے کہا، انٹرپول نے کہا کہ ان کے خلاف اس طرح کے ثبوت نہیں ہے کہ ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو ریڈ نوٹس جاری کیے تھے ان کو ختم کر دیا گیا ہے، منسوخ کر دیا گیا ہے، یا پھر واپس لے لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کس طرح سے پھنس گئی ہیں، کس طرح سے چیف لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ایک نیا حکم نامہ صادر کیا گیا ہے، اور وکلا بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ کے خلاف چلے آئے ہیں۔ حریق عباسی کی طرف سے کیا کہا گیا کہ یہ جو سارے کا سارا قانون بنایا گیا تھا، آرڈیننس جاری کیا گیا تھا، یہ جاتی عمرہ کے قریب ایک جگہ ہے، اس پر قبضہ کرنے کے لیے سارا کچھ کیا گیا تھا۔ حریق عباسی صاحب کون ہے؟ یہ طاہر القادری کی پارٹی کے ہوا کرتے تھے۔ آج کل کیا کرتے ہیں اس حوالے سے اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔